मैं भी आपकी वाइफ से बात करके आया हूँ। उसकी मॉडल वाक देखिए अभी। ये रेहान तारक नहीं है, ये मिस्टर है मेरे बच्चे। हाँ जी। कर दिया। और हकीम शहजाद लुआ पहाड़ ने डॉक्टर ईमान जो कि टिकटॉकर है, इंतहाई घटिया सवालात और जवाबात का सिलसिला जारी रखता है वो, तो उसके साथ भी बातचीत की कि आपकी कितनी शादियां हैं, तो इन्होंने कहा था कि मेरी वैसे 4 शादियां हैं, अगर कोई बंदा अपनी बहन मुझे पेश करना चाहता है तो हम जो है मैं उससे शादी कर लूंगा। तो उसके बाद हमारी यहाँ से एक बहस स्टार्ट हुई थी। हकीम शहजाद लुआ पहाड़ अपनी जो बेगमात के साथ जो घटियापन करता है, मैं वो चीज़ भी आपको यहाँ पर बताता जाऊँ। तानिया शाह ने एक इस्लामाबाद की एक औरत से जब डिस्कशन की कि हकीम शहजाद लुआ पहाड़ मुझे खर्चे में कुछ भी नहीं देता। आजकल हालात ये हैं कि टिकटॉक कर जो है वो लुआ पहाड़ साहब जो है वो आजकल रोड पे आए हुए हैं। इस्लामाबाद की एक मासूफा हैं, इन्होंने मुलाकात करवाई मिनाइल मलिक के साथ इनकी, और जब मिनाइल मलिक की इनके साथ मुलाकात होती है तो ये बेगैरती के आलम में आ जाता है और ये शख्स वहां पर उसके ऊपर लाइनें मारना शुरू कर देता है। मिस्टर पतलू के साथ हकीम शहजाद लुआ पहाड़ का एक मैच खेला जाता है और उस मैच के ऊपर कुछ काफी सारे लोग तबसरा कर रहे हैं। इस मैच के अंदर मिस्टर पतलू ने जिस तरीके से सवालात किए उनके साथ, वो सवालात जो है वो काफी ज्यादा एडिटर्स ने उठाकर लगाना शुरू कर दिया और हकीम शहजाद लुआ पहाड़ ने डॉक्टर ईमान जो कि टिकटॉकर है, इंतहाई घटिया सवालात और जवाबात का सिलसिला जारी रखता है वो, तो उसके साथ भी बातचीत की। मैं आपको ये सारी चीजें बताता जाऊं कि आजकल हकीम शहजाद लुआ पहाड़ के जो हालात हैं उसके ऊपर थोड़ी सी मंजर कशी करूंगा, और उसके बाद मैं आपको जब मेरे साथ हकीम शहजाद लुआ पहाड़ की पॉडकास्ट हुई थी उसके बाद जो है या उस दौरान क्या क्या चीजें शामिल हुई थी वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। सबसे पहले बात यह है कि हकीम शहजाद और हकीम शहजाद लुआ पहाड़ और मेरे दरमियान उसकी एक छोटी मोटी तकरार हुई थी, और उस तकरार में इन्होंने एक बात की थी और वो बात जो है वो इंतहाई घटिया बात थी। उसके बाद जो है इन्होंने खुद कहा था, जब इन्होंने हमसे बात की कि आपने एक सवाल हमसे नहीं पूछा, वो सवाल क्या था? वो सवाल ये था कि आपने मेरे बेगमात के बारे में नहीं पूछा। तो हमारी पॉडकास्ट में उनको कहा गया था कि जनाब हमारा आपकी बेगमात से कोई ताल्लुक नहीं है, हम आपकी निजी जिंदगी और जिस पार्टी से आपका ताल्लुक है हम उस पार्टी के ऊपर बात करना चाह रहे हैं, हम आपकी बेगमात के ऊपर बात नहीं करना चाह रहे। उसके बाद जब हमने एक शादियों के बारे में वैसे इनसे पूछा था कि आपकी कितनी शादियां हैं, तो इन्होंने कहा था कि मेरी वैसे 4 शादियां हैं, अगर कोई बंदा अपनी बहन मुझे पेश करना चाहता है तो हम जो है मैं उससे शादी कर लूंगा। तो उसके बाद हमारी यहाँ से एक बहस स्टार्ट हुई थी। हमने इनको कहा था आप इंतहाई घटिया और नजेबा शख्स हैं, आप किस तरीके से ये बात कर सकते हैं, आप एक पार्टी के एक नुमाइंदे हैं, आपको जेब नहीं देते ये बात करना, आप इंतहाई फजूल तरीन इंसान है, आप दोबारा इस तरह की बात कभी मत कीजिएगा। जबकि जब हमने ये बात की थी उसके बाद जैसे ही हमारी पॉडकास्ट खत्म होती है तो उस पॉडकास्ट के बाद जो है वो इन्होंने हमें रिक्वेस्टिंग की कि मेहरबानी करें कि ये वाला सवाल जो है वो आप बाहर निकाल दें। हमने कहा नहीं, ये सवाल लाजमी चलेगा। उसके बाद मुझे बहुत ज्यादा कालें की उन्होंने, मुझे जो है वो बड़े बड़े लोगों से कालें भी करवाई, लेकिन हमारा एक कंसेप्ट है कि हम जो बात पॉडकास्ट के अंदर हो जाती है हम चलाते हैं उस चीज को। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताता जाऊं कि मैंने इस बंदे का चेहरा जो है वो बेनकाब करना था, वो इस वजह से करना था कि लोगों की नजर में ये जिस तरीके से अपने आप को एक शरीफ समझता है या कोई इस तरह की कोई चीज समझता है, तो ये इंतहाई घटिया और जलील आदमी है। मैंने इसका चेहरा इस वजह से एक्सपोज किया था। हालांकि हमारे पास कुछ गेस्ट आते हैं, हम उनका जो है वो कुछ रियायत भी रख देते हैं, कोई नहीं हो जाता है, इंसान के मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती है या पॉडकास्ट के दौरान उनके मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती है जो इंतहाई मतलब नजेबा होती है, तो हम उसके ऊपर जो है वो थोड़ा सा रियायत कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो हकीम शहजाद लुआ पहाड़ के साथ कोई रियायत नहीं की, और जब हमने यही चीज हमने देखी कि इसका चेहरा जो है वो हमने बेनकाब करना है, तो वही मैंने फिर किया। उसके बाद हकीम शहजाद लुआ पहाड़ ने जो है वो हमसे बातचीत तो शायद खत्म कर दी। उसके बाद मैं आपको बताता जाऊं
کہ میرے پاس وہ ذرائع بھی ابھی موجود ہیں کہ حکیم شہزاد لوا پاڑ اپنی جو بیگمات کے ساتھ جو گھٹیا پن کرتا ہے، میں وہ چیز بھی آپ کو یہاں پر بتاتا جاؤں کہ انہوں نے ایک شادی کی جو کہ ہم نے دیکھا کہ حالیہ جو ہے وہ شادی ہے، ان میں سے ایک بیٹا جو ہے وہ ہے عامر لیاقت کی جو فرسٹ وائف تھیں دانیہ شاہ، ان کے ساتھ جو شادی کی ہے۔ دانیہ شاہ نے ایک اسلام آباد کی ایک عورت سے جب ڈسکشن کی کہ حکیم شہزاد لوا پاڑ مجھے خرچے میں کچھ بھی نہیں دیتا، میں کیا کروں، میں تنگ آ گئی ہوں اس شخص کے ساتھ۔ اب یہ کس کے بیانات ہیں؟ یہ دانیہ شاہ کے یہ بیانات ہیں، اور انہوں نے ایک عورت سے یہ بات چیت کی تھی، اور اس عورت نے مجھے مکمل طور پر یہ ایویڈنس بھی پرووائڈ کیے تھے۔ وقت آنے پر اگر مجھے کہا گیا تو میں لازمی طور پر یہ چیز شیئر کروں گا۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ آج کل حالات یہ ہیں کہ ٹک ٹاک کر جو ہے وہ لوا پاڑ صاحب جو ہے وہ آج کل روڈ پہ آئے ہوئے ہیں، اور وہ اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ ٹک ٹاک کے اوپر مشہور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مسٹر پتلو کے ساتھ وہ میچ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جب مسٹر پتلو نے ان سے ایسے ایسے سوالات کیے، جوابات دیے، انہوں نے کہا کہ جناب آپ کے سامنے ہے، یہ آپ کی بیگم مجھے جو ہے وہ میسیجز کر رہی ہے، آپ کی بیگم میرے سے نمبر مانگ رہی ہے، اور یہی ہوا کہ وہ جو ہے وہ چہرہ بے نقاب کرتا گیا۔ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ حکیم شہزاد جیسا انسان میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ یہ انتہائی بے غیرت انسان ہے، یہ اپنے فیملی کو جو ہے وہ سامنے پیش کر رہا ہے، یہ انتہائی فضول اور بے معنی گفتگو کرتا ہے۔ اس کی جو آنکھ ہے اس میں سور کا بال ہے۔ میں آپ کو ایسی ایسی چیزیں بھی بتا سکتا ہوں اس شخص کے بارے میں، لیکن میں اپنی آڈینس کا خیال رکھ رہا ہوں کہ مجھے یہ ساری چیزیں نہیں بتانی چاہیے۔ کہ یہ میں ایک واقعہ آپ کو بتاتا جاتا ہوں کہ ایک اسلام آباد کی ایک مصوفہ ہیں، انہوں نے ملاقات کروائی منائل ملک کے ساتھ ان کی، اور جب منائل ملک کی ان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے تو یہ بغیرتی کے عالم میں آ جاتا ہے، اور یہ شخص وہاں پر اس کے اوپر لائنیں مارنا شروع کر دیتا ہے، اور اس نے وہاں پر ایک ایسی ویڈیو بنائی جو کہ منائل ملک اور اس مصوفہ کو بھی پتہ نہیں تھی، اور اس بندے نے وہاں پر جو ہے وہ اس کی ایسی ویڈیو بنائی کہ یہ میری وائف ہے، میں اس کے ساتھ شادی کرنے والا ہوں۔ لیکن جب منائل ملک کی طرف سے ان کو شٹ اپ کال ملی تھی، پھر اس بندے نے یہ ویڈیو ڈیلیٹ کروائی تھی، اور یہ حکیم شہزاد لوا پاڑ اس چیز کو مانے گا کہ میں نے کیا وہ بغیرتی کی تھی۔ دانیہ شاہ یقیناً اس بندے سے تنگ ہے، اور میں آپ کو حلفاً یہ چیز کہہ سکتا ہوں کہ جس عورت نے مجھے یہ بات بتائی ہے وہ عورت جھوٹ نہیں بول سکتی۔ اور آج کل یہ مسٹر پتلو کے ساتھ میچ لگانے میں اس وجہ سے جو ہے وہ بیچارہ جو ہے نا وہ پاگل ہوا ہے کہ کوئی میرے ساتھ میچ کھیلے، میں سوشل میڈیا پر آ کر ارننگ کروں، اور اس کو ہمیشہ سے ہی سٹنٹ کھیلنے کی عادت پڑی ہے، اور یہ سٹنٹ مارتا رہا ہے۔ شاید افریدی کے بارے میں اس نے کیا بات کی تھی، آپ کے سامنے تھی۔ یہ انتہائی بیکار ترین انسان ہے، اور اس انسان کو جو بھی بندہ جو ہے وہ پذیرائی دے رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر جا کے اس کے جو انٹرویوز وغیرہ کرتا ہے، اس بندے سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ خدا رہا اس بندے کا کوئی انٹرویو نہ کیا جائے۔ یہ انتہائی بے غیرت شخص ہے، انتہائی گھٹیا انسان ہے۔ میں اس کے ایویڈنس اور بھی آپ کو دے سکتا ہوں، لیکن یہاں پر میں اس وجہ سے جو ہے وہ کچھ رعایت کر رہا ہوں کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے اس کے جو سوالات وغیرہ چل رہے ہیں، یہ سوالات اور جوابات مسٹر پتلو کے ساتھ یا ڈاکٹر ایمان کے ساتھ انہوں نے تو گند کر کے رکھ دیا اس بندے کو، اور یہ ایک بندر طبیعت کا مالک ہے۔ خدا رہا اس بندے کو پروموٹ نہ کیا جائے اور اس سے جان چھڑوائی جائے۔ ایک اینکر صاحب ہیں ملتان کے، ان کے ساتھ جب میری بات چیت ہوئی، میں نے کہا آپ سب سے زیادہ گناہگار ہیں، آپ نے حکیم شہزاد لوا پاڑ کو یہاں تک لایا ہے، آپ یہاں تک اس کو پہنچانے میں جو ہے وہ آگے رہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب عزت ذلت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بالکل عزت ذلت میرے اللہ کے ہاتھ میں، لیکن اس طرح کے 2 نمبر لوگوں کو نہیں پروموٹ کرنا چاہیے۔ حالیہ میں نے ان کی ایک ویڈیو بھی دیکھی، اور اس ویڈیو کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر کار میلہ لگے گا
جو کہ ان کا دواخانہ ہے اس کے باہر کار میلہ لگائے جانے کا جو ہے وہ انہوں نے ارادہ کیا، کیونکہ جو ڈوگر موٹرز والے ہیں وہاں پر پہنچتے ہیں شہزاد ڈوگر موٹرز والے جو آج کل سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہے، تو ان کو وہاں پر جو ہے وہ لت لگنے کی جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ جو ہے نا وہاں پر بات کر رہے ہیں کہ جناب یہاں پر کسی کی کوئی گاڑی ہو بیچنی ہو لینی دینی ہو تو ہم جو ہے وہ گاڑیاں سیل کریں گے۔ جناب محترم آج کل انتہائی جو ہے وہ کشمکش میں مگن ہے